الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عید دی نماز دے بارے چ میں چاہندا سی 8:30 دا وقت رکھیا جائے جدوں مشورہ منگیا تے سارے دوائی مرضی پاونے نو کوئی بات نہیں رہ گئے 3-4 منٹ سر تو بھی پیچھے لوگوں نے رکھی ہے چھوٹی عید ہے کڑی قربانی کرنی اللہ قبول فرمائے تو نماز بھی چھوٹی ہوگی اج لمبی نہیں پڑھنی زیادہ قرات بھی بے چھوٹی صورتاں بھی ٹھیک ہے تے بعد ایک مختصر جا خطبہ ہے میری التجا بھی تسی عید سے آؤں جی خطبہ تو سن کے جایا کرو ورنہ خطیب جڑا وہ صرف اپنے لیے بولتا بھی کوئی سنے ہی کوئی نہ تھوڑی دیر اور یہ سارے جانتے سب تو مختصر خطبہ عید سے میرا ہی ہوں میں آپ جاننا بھی عید کے موقع سے لوگوں نے خوشی کرنی ہے کوئی اتنے واہ سوڑی نہیں بیٹھنا مگر سنت کے مطابق کچھ بیان کرنا ضروری ہوتا اللہ تعالیٰ توفیق دے تو بیٹھے رہو ایویں 5-10 منٹ کی گل ہونی ہے سن کے جانا تو دعا کر کے جانا اللہ دے رسول اللہ علیہ السلام دے فرمایا اس دن جڑیاں عورتاں ناپاک ہے وہ بھی آن تاکہ مسلمانوں کی دعا شریک ہون دعا تو محروم چلے گیا بڑی سمجھو ساری بد نصیبی ہے دعا کرنی اللہ تعالیٰ فضل و کرم فرمائے تو نماز کا طریقہ مختصر ہے بے پہلی رکعت 7 تکبیراں دوسری 5 تکبیراں شروع جی اللہ اکبر کہیں جائیں ایک شروع دا تو اللہ اکبر رکھنا 6 ہو رکھوں گا 7 تکبیراں اور دونوں تکبیروں کے درمیان ٹھیک ہے لوگ کرتے نہیں مگر صحیح طریقہ جو حدیث پاک چایا مجمع صحابی نے بیان کیا دنیا کیا بالکل یہی سنت کہ درمیان چ اللہ کی تعریف کرو پاویں الحمدللہ ہی کہہ لو اور اللہ دے رسول علیہ السلام تے جنہاں پاروں سانوں دین ملیا درود پڑھو اللہ صلی علی محمد وعلی آل محمد اینا ہی کہہ لو تے بعد کوئی دعا کر لو ربنا آتنا ربنا ظلمنا ربنا اغفر لنا جو تہاڈا جی چاہندا تین شیاں یحمد اللہ یسنی اللہ دی حمد و یصلی علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم حضور تے درود اور یدعو دعا پھر آرام نہ دوسری تکبیر ہوگی 7 تکبیراں پہلی تے 5 اٹھدیاں ہی ہونگیاں اے صرف فرق ہے اس نماز کا دنیا نہ باقی دوسری طرح ہی ہیں اللہ قبول فرمائے تے توفیق دے صحت تے تندرستی دے ہاتھ جی اٹھاؤں کوئی تو انہوں اسی یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ بالکل غلط کرتا کیونکہ امت کے بڑے بڑے امام جڑے کئی ابو حنیفہ احمد شافی آدھے ہر تکبیر نہ اللہ اکبر کہہ لو انہوں بھی اسی آخیے بھی بالکل بدت ہے بھی ماڑی گل ہے انج اللہ دے رسول علیہ السلام تو ساڈے تک کوئی صحیح حدیث نہیں پہنچی بے اس نماز چ آپ نے زائد تکبیر ہاتھ اٹھائے ہون نہ کسی صحابی رسول تو ثابت ہے حضرت عبداللہ بن عمر کا کیا جاتا سی جو پیشاب بھی اتنے کرتے سی جتنے رسول اللہ بہن سی وہ جب اٹھاؤ سے ہور کی دلیل چاہیے ابن قیم رحمۃ اللہ نے کہی بڑی وزنی بات واقعی ابن عمر اٹھاؤ سے تو رسول اللہ کا نام ہی ملتا تو سر مت مگر ابن عمر رضی اللہ عنہ تو بھی یہ ثابت نہیں ہوا اس تو امام مالک ابو یوسف زیادہ انہوں کی صحیح بنی رکھو انج اٹھا لو کوئی تو گناہ کوئی نہیں کرنا اے درمیان ذکر جڑا ضرور کرنا اللہ خیریت نہ رکھے مہربانی فرمائے ویکھ لو وقت ہو گیا تو صفاں درست کرو مہربانی فرمائے اللہ صاف درست صفاں درست کر صفاں درست کرو نا صفاں ٹھیک کرو الحمدللہ وسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد گلائے جفائے وفا نما کہ حرم کو اہل حرم سے ہے کروں بت کدے میں اگر بیان تو کہے سنم بھی ہری ہے محترم حاضرین کرام رستے چاہدہ جگہ جگہ تے میں ویکھیا کہ بینر لگے سی کہ اہل وطن عید مبارک ہوئے مینو بڑی شرم آئی کہ کس منہ نہ مبارک دیں اس امت نو اور کس منہ نہ امت مبارک قبول کر دی ہے بے حسی اور بے شرمی دی حد ہو چکی ہے بے جیڑی امت روزانہ دو طرف اپنے ہی ساتھیوں نے لاشاں اٹھاؤں دیئے کدھر مسلمان لشکر مر رہا کدھر مسلمان عوام مر رہا اور کوئی بندہ یہ سوچتا نہیں یہ کنہاں دا خون بہ رہا کون ہے لوگ ہے جڑے بیچارے مارے جا رہا ہے جدوں کہ اللہ دے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایک مومن دا قتل زمین اور آسمان دی بربادی نالوں خدا دے نزدیک وڈا جرم زمین آسمان تباہ ہو جان تے کوئی نہیں ایک کلمہ کو دنیا تو اٹھ گیا
پانی نالوں میں مسلمان دا خون سستا ہو گیا اور انہیں آرام نہ دنیا بھائی جاندی ہے اپنے اور بیگانے میں علامہ اقبال دا جڑا شعر تارے سامنے پڑھیا وہ آندا بیگانیاں نوں چھڈو انہاں دا کی رونا گلائے جفائے وفا نما کہ حرم کو اہل حرم اے حرم والے ہی مسلمان جو کچھ ایک دوسرے نہ کر رہا ہے جو اپنے ولوان دے امت دی خیر خائی ہے ملک دا استحکام ہے اس دا اگر میں گلا وقت کدے جا کے بتاں دے سامنے کراں حالانکہ بتاں نوں مسلماناں نے کی دلچسپی ہے بتخانہ تے مسلماناں دا ویری ہے مگر کرتوب تے ہے گلا ہے جفائے وفا نما کہ حرم کو اہل حرم سے کروں بت کدے میں اگر بیان تو کہے سنم بھی ہری بت دعائی دن توبہ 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 آ کلمہ پڑھے آج سر لائی جاندے ایک دوسرے دا اور جدو اخباراں دے اندر پڑھی دا بے ساڑیاں کنیاں بیٹیاں افغانستان اور عراق چلا جا کے بازاراں نیلام ہو رہی ہیں اور اپنی عزت ویچن تے مجبور اور کنی 10,000 بیواں دا خط سی ایسی ہوں اس حال چ بھی ساڈے لئی کوئی چارہ نہیں رہا کہ اپنی عصمت بیچ کے اسیں اپنا گزارا کریے یہ امت جڑی ہے مبارکہ لیں گی کوئی کسی نے خوف خدا نہیں آؤں گا نہ کوئی سوچتا کہ کی سارے نال ہو رہا اسی کس رسول کی امت ہے اور اللہ رب العالمین نے اس دنیا شہداء اللہ فی الارض فرمایا زمین تسی خدا دا لشکر دے خدا دی فوج دے بغیر تنخواہ تو خدا دے سپاہی دے دنیا دے کسی کونے ظلم گناہ جرم نہیں ہونا چاہیے تہاڈی تے ڈیوٹی ہے کہ نگرانی کرو پوری زمین تے اگر کسی جگہ خرابی ہے امت دا کام ہے کوئی دخل بلاوے یا نہ بدل جا کے آپ دخل دین کہ کیوں زمین فساد برتا نہ مسلمان نو فساد کرن دینا نہ کافر نو کرنا ذمہ داری تھی مگر حال ہے اسی اپنے ملک چوں کام کر رہے ہیں جہاں گلا اسی ہندوؤں سے کرتے سی بابری مسجد شہید کرتی کہڑے منہ نہ بابری مسجد نو رونا کہ جدوں سارے سامنے مدرسہ برباد ہویا مسجد ویران ہوئی نماز بند رہی اور چیف جسٹس نو کہنا پیا اسلامی ملک نہیں قرآن مجید دے ورکے گندے نالیاں سر دے مبارکاں لیندے بجائے دے بغم نہ مردن دے روندے عید عام دا فضود غم مرا غم دیگر ماتم زدارا عید بعد ماتم دیگر جہاں مریا ہوں اج کل کا تازہ وہ گھر جاؤ جی مبارک دینی انہوں پوچھو کہ وہ دل سے کی گزر رہی مسلمانوں سے احساس ہوں کہ روڈے اس دن کہ مبارک کا موقع نہیں تازی کا موقع کہ افسوس کیا تاز ہے کہ مسلمان جڑے وہ ظلم سہر ہے جنہ کا کم سی ظلم مٹا وہ آپ ذلیل و رسوا ہو گئے دنیا بے عزت اور بے قدر ہو گئے اللہ کے رسول علیہ السلام نے جو کہ سانو دسیا میں صرف ایک چند لمحے تھوڑے سامنے عرض کراں کہ دین سارے کا خلاصہ اگر کوئی پوچھے تھی سارے پوچھو دین چاہتا کی دین صرف کس چاہتا اگر ہمارا ربی بالکس دنیا چ انصاف کیا مدد ہونا چاہیے دنیا کسی سے ظلم نہیں ہونا چاہیے اور انصاف کی ہے جہاں جس لائق ہے وہ سلوک کیتا جائے اچھے کا احترام کیتا جائے بریاں سزاواں دیتیاں جان بریاں نیک سلوک کرنا ہے کوئی عدل نہیں برے کا سر کچلنا عدل ہے اور پرے مانس کی عزت کرنی وہ مدد کرنی جڑی ہے نیکی ہے اللہ دے رسول علیہ السلام سے صرف دو حدیثاں میں اور تسی اپنے ذہن میں رکھیے کہ کائنات دا مالک کی چاہوں دا اللہ نے دنیا پیدا کی تھی تے رسول کریم علیہ السلام فرماندے تختی لکھ کے اپنے عرش تے لا لئی آئین جڑا بنایا نا ساڈے دا آئین کاغذ دا ایک پرزا جڑا ہوندا رجی سرنا گھر آون والا اللہ رب العالمین اپنے لیے آئین لکھ لیا کہ میں دنیا کیویں چلاونی ان رحمتی سبقت غضب کہ میرے غضب تے میری رحمت غالب ہے میں رحم کرنا غضب نہیں کرنا اے اللہ تعالی دے سامنے لکھی پٹی ہے اور اسے تو قرآن آدھا رحمان والا عرش سر اور نہیں کوئی نام لیا رحمان عرش پر بیٹھا تخت کون بیٹھا رحمان جی رحمت کا کوئی اندازہ نہیں اس تو اگر کسی تے عذاب بھی آؤں گا تو قرآن آدھا عذاب ظلم نہیں ہوں گا وہ گندا ہو گیا ہوں گا تھوڑا ان صاف کرنا پہنتا ورنہ اللہ تعالیٰ ظلم نہیں کرنا تو اللہ کے رسول علیہ السلام بھی دو حدیثاں پلے بنی ہیں کہ امت نے سکھایا کی کیا کہ تسی رحم کرو ظلم نہ کرو مگر آپس ہی ظلم کری جاتے فرد بھی کر رہا جہاں دا لگتا پیسے آخ دینا جی ادھار دیا مڑ کے دینا کوئی نہیں لوگ ہوں سمجھ بیٹھے ہیں کہ ادھار لینا یار یہ جاؤ دے دیو ورنہ آس توڑ دیو بھی واپس کرو ہر شخص اپنی جگہ سے ظالم بن گیا اللہ کے رسول علیہ السلام نے دو حدیثاں سنائی ہیں چھوٹیاں جہاں ایک تو فرمایا کہ ایک کتے میں پانی پلاؤن پر ایک گناہگار آدمی جنت چلا گیا صحیح بخاری اور مسلم یعنی بالکل مجرم اور قصوروار پیا کتے میں پانی انسان نے بھی نیک سلوک کیا رحم خدا نے اتنا پسند ہے ارحم من فی الارض یرحم من فی السماء فرمایا زمین والوں تو رحم کرو آسمان تے عرش تے بہن والا تو تے رحم کرو اور رحم پسند کر رہا جنگل جا رہا رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا پیاس لگی کنویں تے گیا اور جا کے ویکھیا بھی اتنے ڈول کوئی نہیں بوکا کوئی نہیں پودے کے ذریعے تھلے اتریا اور جا کے پانی پیتا باہر آ کے انہیں ویکھیا بھی کتا پیاس نہ برا حال ہے گلی مٹی چٹن دیا کوئی سامان نہیں اس کتے کو اور اس خدا دے بندے نو ترس آیا نے اپنی جتی دا پیر لایا
پگڑی بنی انہوں پانی لمکا کے پانی کٹ کٹ کے اس کتے نو پیلا کتا جنہوں اسی سمجھے نا پاک نجدان میرا اللہ دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کتے نو پانی پلایا کتے نے شکر ادا کیتا آسمان نو منہ کیتا بے اللہ اس طرح بندے نے میری جان بچائی خبردار پیغمبر از حال مرد کہ داور گناہ نے ہوا فکر پیغمبر خدا علیہ السلام نے خبر دی پرگار نے اس کتے نو پانی پلاؤن پر آکا جا تیرے زندگی دے گناہ معاف کرتے تو میرے ایک مخلوق تے رحم کیتا رحم اللہ نے انہاں پسند ہے اور ظلم میں دے مقابلے کوئی وڈا جرم نہیں کیتا رسول کریم علیہ السلام فرماؤن دے صرف ایک عورت اس پاروں دوزخ چلے گی کہ انہیں ایک بلی تے ظلم کیتا بلی نو بن لیا نہ چھڈیا ہی بیچاری کو کیڑا مکوڑا کھا سکتی نہ آپ ہی انہوں کھان پینے کو دیتا ترس ترس کے چیخاں مار مار کے مری پروردگار نے فرمایا اسے پروں تو جہنم دی لائق کی چلیں نمازاں روزانہ میں کراں تو ایک میرا جانور اس طرح ظلم نہ مار دیتا جڑا دین خدا دا ہے سکھاؤں مینو تو انہوں آتا سر ایک دوسرے کے گلے کٹو ایک دوسرے کا مال ہڑپ کرو زیادتیاں کرو اللہ کا دین تیری بجائے دستا اور اس پہ عمل کر کے صحابہ کرام نے دکھایا اللہ انہوں سے راضی ہوئے حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ موت کا وقت ہے تو جانور رکھا سی اونٹ دمون والا نام رکھا سی کہنے لگے یہ مار پھڑ کے لیا سرانے کرا کیتا انہوں نے آخیا دمون سن قیامت دے دن اللہ نے ہر ایک کو گواہی لینی ہے تیرے کو بھی لینی ہے تو ابو الدرداء تینوں یہ آدھا میرے بارے تو کی گواہی دے گا سن لا میں ساری عمر تیری طاقت تو زیادہ بوجھ نہیں لگیا ہلکا لگیا اور جو کوئی منگن آیا مینوں دے دے میں آج کوئی کرنا چاہنا سامان لدنا چاہنا میں انہوں آخیا بھائی لے جا کوئی گل نہیں رب جتنی شہ مگر ائیں تو زیادہ اگر تو سامان لدے گا تو جواب دے گا یہ جی طاقت تو زیادہ بوجھ نہ لگی کہ ان جانور نو مخاطب کر کے آدھے میں تیری محنت کرنا کل قیامت دن میرے بارے سچی گواہی دیں کہ ابو الدرداء نے میرے نال ظلم نہیں کیتا اس نبی دی امت ہو کے ٹونا لائی جانی ہے اپنے انگن سپاہی روز مرد جانے اپنے ہی ساتھی مرد جانے اور خوش کنہ نو کرنا کافر راضی ہے اتنے رویا نہ جائے تو ہور کی کیا جائے کیڑی مبارک ہے جی اِسی لینے ہیں بچیاں بیوہ ہو گئی ہیں عزتیں بہتر لگ گئی ہیں بازار نیلام ہو گئی ہیں کیڑا بندہ خدا دا کلام نہیں پڑھتا اور اگر کوئی شخص نہیں پڑھتا تو جنے حدیث پاک آیا جڑا جنے سالت کرتا کہ انہوں کوئی فکر نہیں کہ مسلمانوں کی ہو رہا اور مسلم کوئی خدا اسلام نہ کی چلا مسلمان ہوں کچھ نہیں سی کرنے کا روندا ہی سی اور جڑے غریب اس بارے کچھ کر رہا ہے سر کٹا رہا ہے اگے سامنے کھڑے ہے انہوں کی امداد ہی کر رہی ہیں الٹا پروپگنڈا کے فسادی یا شرارت اور جنہوں نے فساد پایا کہ بم مار کے لکھا ایک منٹ مار دے انہوں نے تسی مرید بنے دی اور جڑے غریب اگے سینہ ڈا کے بیٹھے بھی چلو ماڑا چنگا انہوں کے سامنے کھڑے تھو وہ دہشت گرد ہو گئے بنیاد پرست ہو گئے کن ظلم کی بات ہے اور امن کے جڑے صاحب سروت سب کے امداد کوئی نہیں کرتے اور ساری گلیں لگے جہے لوگ بھی انہیں مجاہدین کی امداد کرتے لوگوں کا ساتھ دیں میں نہ مبارکباد دے مستحق ہوا چلو آپ نہیں جا سکے انہیں غریبوں کی پشت پلائی سے کر دے ایسے کم از کم میرا تھوڑا کام ہے ہور نہیں اپنی دعاواں چلو یاد رکھی کر لا جہے اسلام واسطے سینہ تان کے کھڑے انہوں کی مدد فرما وہ پاگل ہے انہوں نے نہیں دس ساری ماوا جہیا انہوں نے رونا بہ جانا ساری سارے بچے یتیم ہو جانے ہیں اساں سر کٹا دینا لبا انہوں نے کی اس تو تبصرے کرنے اور بیٹھے ہی ویلیا کہہ دینا یہ پاگل ہے جی مرضی وہ کہہ پھر پتا ادو لگتا جب انہوں نے منگوا کہ چل ہاں پھر پاگل ہے تو ہی جا کے سر کٹا دے پاگل نے ہاں وہ اللہ دے نیک بندے ہے شہادت ہے مطلوب و مقصود ہے مومن نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی نہ وہ ملک تو ڈنگ چاہتے ہیں نہ مال لٹنا چاہتے دین بسانا چاہتے تو اللہ رب العالمین توفیق دے اس موقع تے اپنے دلان چ کوئی حرارت جڑی نو برپا کرو میں تے کچھ نہیں کر سکتے باغیرت ہو کے ہوش مند مسلمان ہو کے دین ایک لوگوں کا ساتھ دیو واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین اے وفات باب لکھا کہ بیوی فوت ہو گئی انا للہ سارے مرحومین لی بیماراں لی مجاہدین لی اسلام لی انشاءاللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین اللہم انصر الاسلام والمسلمین واخذل الکفرۃ والمشرکین ربنا افرغ علینا صبرا و ثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین ونجنا برحمتک من القوم الکافرین عذب الباس رب الناس واشف انت الشافی لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات تاب اللهم بيننا وبينهم بالخيرات انك مجيب الدعوات انك على كل شيء قدير
يا قاضي الحاجات اقضي حاجاتنا وحاجات المسلمين اللهم اشف كل مريض اللهم رد كل غريب اللهم اقض دين كل مدين وصلى الله تعالى على عبد الله ورسوله خاتم النبيين سيدنا مولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين آمين يا رب. فرمایا